बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटरेस्ट स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज से सूरह अनफाल जो कि 9th क्लास के इस्लामियात में एक सूरह है, उसको कंप्लीटली विद डिटेल उसके तमाम MCQs और मुश्किल अल्फाज को हल करते हैं, क्योंकि SST, PAT, DM, TT, AT, CT, PST वगैरह के जितने भी पेपर्स होते हैं, इनमें लाजिमी उसमें क्वेश्चंस होते हैं। और काफी दोस्तों ने यही इसरार किया है कि सर इसको विद डिटेल हल करके अपलोड करें। ये सूरा NTS, ईटा, IBA और KPK में पुलिस डिपार्टमेंट के लिए जो पेपर्स होते हैं उसके लिए भी इंतहाई मुफीद सिलसिला है। आज की वीडियो में रुको नंबर 1 आया नंबर 1 से 10 तक मुश्किल अल्फाज के मानी सीखते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले एक काम करते हैं कि थोड़ा सा इस सूरह के बारे में जानना चाहते हैं, जो कि इंतहाई लाजिम है। दोस्तों, ये बातें नोट कर ले अपने पास। सूरह अनफाल कुरान शरीफ की 8वीं सूरह है। तरतीबी तौफीकी के लिहाज से कौन सा नंबर है इसका? 8 नंबर है, 8वां सूरह है। और ये पारा नंबर 9 और 10th दोनों में है। कुछ हिस्सा इसका पारा नंबर 9th में है और कुछ हिस्सा पारा नंबर 10 में है। पारा नंबर 9 में इसके 37 आयात हैं और 10वें पारे में इसके 38 आयात हैं। इस सूरह में टोटल 75 आयात हैं, जिसमें से 37 पारा नंबर 9 में है, 38 पारा नंबर 10 में है। और टोटल रुको इसके 10 रुको हैं। इसमें टोटल 10 रुको हैं। और कुरान शरीफ के मंजिल नंबर 2 में है। 7 मनाजिल हैं और मंजिल नंबर 2 में ये सूरह वाक़या है। और इसकी शान नुज़ूल कुछ इस तरह है कि जंग बदर चूंकि बाकायदा मुसलमानों की तरफ से एक जंग थी, एक गज़वा थी, और उससे पहले जंग लड़ने के कुछ इस्लामी कवानीन अभी नाफिज नहीं हुए थे। अल्लाह ताला की तरफ से कोई कवानीन नाजिल नहीं हुए थे। वही जहालत के दौर के कवानीन थे कि जंग के दौरान जो माल गनीमत जिसके हाथ आया तो उसका ही हो जाता था। ठीक, तो ये सूरह जंग बदर के बाद 2 हिजरी में ये सूरह नाजिल होती। ये भी याद रखिए कि ये सूरह मदनी सूरह है। सूरह अनफाल मदनी सूरह है। और इस सूरह में फिर माल गनीमत के बारे, जंगी अखलाकियात, सुलह के बारे में, जंग से जो गलत फहमियां पैदा हो गई थी उस बारे में, वो तमाम के तमाम इसमें जिक्र है। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं इसके नाम की तरफ। अनफाल, अनफाल जमा है नफल। जब आप नफल नमाजें पढ़ते हैं ना, वो उसका जमा अनफाल है। ये भी आपके इल्म एक इजाफा हो गया। नफल का जमा अनफाल है। और नफल के मानी है इजाफी। जिस तरह हम फर्ज नमाज, सुन्नत नमाज और वितर वाजिब के बाद के अलावा जो अजाफी पढ़ते हैं उसको नफल कहते हैं। तो यही मतलब यहां भी है, क्योंकि मुसलमान और स्पेशली नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा की दौर की बात है, तो उनका जंग लड़ना माली गनीमत के लिए नहीं था। वो तो अल्लाह की रजा और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक था। तो ये माली गनीमत इजाफी मिलता था उनको, इसलिए इसको अनफाल नाम दिया गया। अनफाल के मानी है माल गनीमत। और माल गनीमत किसको कहते हैं? जंग के बाद कुफार मुशरिकीन से जो माल रह जाता है और उसको इकट्ठा किया जाता है, तो उसको माल गनीमत कहा जाता है। तो यहां पर देखिए, ये मुश्किल अल्फाज में पहला लफ्ज ही अनफाल है। तो ये बात याद रखिए, अनफाल जमा है नफल का और इसके मानी है माल गनीमत। और ये सूरह के आया नंबर 1 में
یسألونک عن الانفال، یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جی سورہ نازل ہوئی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ کرام مالی غنیمت کے بارے میں سوال کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے یہی سورہ نازل فرمائی کہ اے نبی مجاہد لوگ تم سے غنیمت کے مال کے بارے میں دریافت کرتے ہیں یا سوال کرتے ہیں۔ دوسرا لفظ دیکھیں، اصلح ذات بینکم۔ اب مال غنیمت اس جنگ بدر میں تین صحابہ کرام کے تین فریق بن گئے تھے۔ ایک فریق لڑائی لڑ رہا تھا، دوسرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حفاظت کر رہا تھا، تیسرا مالی غنیمت اکٹھے کر رہے تھے۔ تو مالی غنیمت اکٹھا کرنے کے دوران کچھ غلط فہمیاں پیدا ہو گئی تھی۔ جنہوں نے اکٹھا کیا کہتے کہ وہ جو اس طرح کے اس سے پہلے رواج تھا، کہتے کہ یہ تو ہمارا ہے، جو لڑتے تھے وہ کہتے تھے کہ اس میں ہمارا حصہ بھی ہے، دوسرا جو حفاظت پر مامور تھا وہ بھی کہتے تھے۔ تو یہی اس لیے یہاں پر کہا گیا کہ اصلح ذات بینکم، یہ بھی آیا نمبر 1 میں ہے، اور کچھ اس طرح کہ فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم۔ ٹھیک ہے دوستو، کیا فاتقوا اللہ یعنی اللہ سے ڈرو اور آپس میں صلح رکھو، آپس کے تعلقات درست رکھو۔ اصلحوا ذات بینکم کا معنی کیا ہو گیا؟ آپس کے تعلقات درست رکھو یا آپس میں صلح رکھو۔ یہ بھی اس کی معنی اس طرح بھی آ سکتا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں نیکسٹ لفظ ہے وجلت۔ وجلت یہ آیا نمبر 2 میں ہے، اس سورہ کے آیا نمبر 2 میں ہے، اور آیا نمبر 2 کچھ اس طرح کہ انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت۔ ذکر اللہ، جب اللہ تعالیٰ کے ذکر اس کے سامنے کیا جاتا ہے تو وہ ڈر جاتے۔ وجلت کے بعد قلوبہم کا لفظ ہے، دل، جو جب بھی اللہ تعالیٰ کے ذکر ان کے سامنے کیا جاتا تو ان کے دل ڈرتے یا ڈر جاتے۔ تو وجلت کے معنی کیا ہو گیا؟ ڈرتے ہیں یا ڈر جاتے ہیں۔ یہ الفاظ یاد رکھے دوستو، اس میں سے 4-5 کوسچن آتے ہیں۔ آگے دیکھیں کارہون۔ کارہون آیا نمبر آیا نمبر 5 میں ہے، یہ لفظ ذکر ہے، آیا نمبر 5 میں ہے، اور آیا نمبر 5 کے بالکل آخری لفظ ہے، اور وہ کچھ اس طرح ہے کہ ان فریقا من المؤمنین لکارہون۔ لکارہون کہ وہ ناخوش تھے، ناگواری محسوس کرتے تھے۔ کارہون ناگواری محسوس کرتے تھے۔ اب پچھلے دفعہ جو پیپرز ہوئے تھے تو اس میں یہ لفظ آیا ہوا تھا، یہ اور یہ وجلت، یہ تمام کے تمام الفاظ میں کافی پیپرز میں دیکھ چکا ہوں کہ اس طرح آ چکے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ لفظ جو ہے یساقون، یہ آیا نمبر 6 میں ہے، آیا نمبر 6 میں ہے یساقون، اور اس کے معنی ہے وہ ہانکے جاتے ہیں، اور اس کے بعد ہے نا یساقون الی الموت، موت کے طرف ہانکے جاتے ہیں۔ تو اس کے معنی کیا ہو گیا؟ وہ ہانکے جاتے ہیں۔ یہ لفظ کافی اہمیت کا عامل ہے پیپر میں آنے کی صورت میں۔ اور اس کے بعد ہے اہدا، اہدا کے معنی ایک، یعنی ایک، اور وہ بھی مؤنث۔ نیکسٹ لفظ جو ہے دابر، یہ آیا نمبر 7 میں ہے، آیا نمبر 7 میں یہ لفظ آیا ہے، اور اس سے آگے پیچھے جو الفاظ ہیں وہ کچھ اس طرح ہے کہ وَيَقْطُعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ۔ وَيَقْطُعَ یعنی قطع کرو، کاٹ ڈالو، کافروں کو ان کی جڑوں کو کاٹ ڈالو۔ وَيَقْطُعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ، کافروں کی جڑ کاٹ دے۔ تو دابرہ کے معنی کیا ہے؟ جڑ۔ اور اس کے بعد جو لفظ ہے تستغیثون، یہ لفظ بھی بہت زیادہ پیپرز میں دیکھ چکا ہوں، اور یہ آیا نمبر 9 میں ہے یہ لفظ۔
یہ لفظ آیا نمبر 9 میں کچھ اس طرح کہ استستغیثون ربکم فاستجاب لکم، جب تم لوگ اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے. تستغیثون اس کے بعد ربکم ہے، رب سے فریاد کرتے تھے. تو جب تم فریاد کرتے ہو یا کرتے تھے یا کرتے گے، تو تستغیثون کے معنی کیا ہو گیا؟ تم فریاد کرتے ہو. اور اس کے بعد مردفین، یہ لفظ بھی آیا نمبر 9 میں، اور آیا نمبر 9 کے آخری لفظ ہے یہ. اور یہ بھی جو کہ جنگ بدر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتے اتارے تھے، اس کے لیے فرشتے اتارے تھے. اور یہ فرشتے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی قبولیت کے بارے میں، نبی علیہ السلام بار بار دعا فرماتے تھے، تو ان کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمائی اور فرمائے کہ تسلی رکھو، ہم 1000 فرشتوں سے جو ایک دوسرے کے بعد کہ ایک دوسرے کے پیچھے، مردفین ایک دوسرے کے پیچھے کا مطلب لگاتار مسلسل آنے والے ہیں. تو یہ اس کا مطلب یہاں پر لگاتار آنے والے، لگاتار آنے والے. اور اس کے بعد آخری لفظ جو ہے غیر ذات شوکت، یہ لفظ بھی کافی پیپر میں آ ہے. اس کے معنی بغیر اسلحے اور قوت کے ہے. اس کے معنی کیا ہے؟ بغیر اسلحے اور قوت کے. یہ وہ دو تجارت قابل تھے، تو اس بارے میں یہ ہے. تو یہ تھے دوستو آج کا پارٹ 1 اس سورہ انفال کا. آج چونکہ فرسٹ پارٹ تھا اس لیے تھوڑا سا ٹائم لگا، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ تعالی جلدی اس کو حل کریں گے. آپ دوستوں سے بس صرف اتنا ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.